बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पंजाब बार काउंसिल की लीगल एजुकेशन कमेटी की तरफ से मैं आप तमाम दोस्तों को खुश आमदीद कहता हूँ। लॉग एक्ट में जो इंटरेस्टेड दोस्त हैं उनके लिए हम सिलेबस के अंदर जो नई चीज़ें इंट्रोड्यूस हुई हैं सिर्फ उसकी हद तक 4 लेक्चर्स का हमने यहाँ पे इनेकाद करना है। दूसरा, हम आपको खुश आमदेद यहाँ पे ये भी कहते हैं कि सेंटर ऑफ एक्सलेंस 3rd फ्लोर ऑफ पंजाब बार काउंसिल के अंदर हमने आपकी टीचिंग और आपके लेक्चर्स के लिए और ट्रेनिंग के लिए वकला के लिए एक बड़ा हॉल और एक क्लासरूम की नौयत के ऊपर हमने सेटअप वगैरह किया है। वहाँ पे खुश आमदेद, आप पहले लोग हैं जो कि यहाँ पे दाखिल हुए हैं। मगर सेंटर ऑफ एक्सलेंस में आज कोई हम ज़्यादा एक्सलेंस नहीं दिखा सके क्योंकि इब्तदा भी हम थोड़ी सी लेट कर रहे हैं और हमारा प्रोजेक्टर भी नहीं चल रहा स्लाइड्स के साथ। तो आपको ये सारी की सारी स्लाइड्स जिनके बारे में हम बात करेंगे वो मैं पीडीएफ के ऊपर यहाँ पे अवेलेबल भी कर दूंगा तमाम दोस्तों के पास। बिकॉज आज का लेक्चर स्लाइड्स के बगैर या पढ़े बगैर गुजारा नहीं होना। आज का लेक्चर है कॉन्स्टिट्यूशनल केसेस के ऊपर। जो हमारा सिलेबस था उसके अंदर तब्दीली आई। आपको मालूम होगा कि पिछली दफ़ा जब लॉग एट हुआ था तो उसके अंदर पूरी हामिद खान साहब की किताब है, एक्सेलेंट एक किताब, कॉन्स्टिट्यूशनल एंड पॉलिटिकल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान, वो पूरी की पूरी किताब की हुई थी लागू। पंजाब बार काउंसिल ने ही को उनसे जाके बात की कि जी आपका ये सिलेबस बहुत ज़्यादा है और बहुत अनडिफाइंड है, बेहतर है कि आप फोकस कर दें। तो पाकिस्तान बार काउंसिल ने हमारी बात सुनते हुए हायर एजुकेशन कमीशन के साथ मिलके सिलेबस को रिवाइज कर लिया। और सिलेबस को रिवाइज क्या किया है कि अब सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान के अंदर से 8 केसेस को उन्होंने यहाँ पे बीच में इंक्लूड कर दिया है कि जो कि आप देखेंगे कि जिनको एग्जामिन किया जा सकता है। और उनमें कौन कौन से केसेस हैं जिनके ऊपर पाकिस्तान की तारीख के कॉन्स्टिट्यूशन के 8 कहा जा सकता है सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट केसेस जितने रह चुके हुए हैं। एक केस सबसे पहला जो है मौलवी तमीज़ुद्दीन का केस है। दूसरा केस है स्टेट वर्सेस 200, उसी टाइम पीरियड के अंदर आया था। पाकिस्तान के अंदर अनफॉर्चुनेटली मामलात और इन सारों को आप केसेस को देखेंगे मार्शल लॉ के कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे। पाकिस्तान का मार्शल लॉ के साथ बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस और बहुत ज़्यादा इंटरेक्शन वगैरह इसके अंदर ये रहा कि बेशुमार मार्शल लॉ आधी तारीख में हमारे यहाँ पे लागू रहे। उनको कोर्ट ने कैसे डील किया, ये केसेस उन चीज़ों के साथ डील विद करते हैं। मार्शल लॉ से पहले ही एक अंदाज के अंदर हमने गवर्नर जनरल साहब ने भी एक अंदाज में अपनी जिद करते हुए मार्शल लॉ लगाया कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ख़त्म कर दी। उसका मौलवी तमीज़ुद्दीन का केस था। उसके बाद स्टेट वर्सेस 2 अयूब खान साहब आए तो उन्होंने मामलात को कलअदम किया और टेक ओवर किया। तो स्टेट वर्सेस 200 के अंदर टेक ओवर की वायरीज को कंसिडर किया गया कि अगर कोई आके फौजी आकर अगर सिस्टम को ख़त्म करके अपना सिस्टम वहाँ पे नाफिज कर देता है तो कोर्ट्स क्या उसको कानूनन रिकग्नाइज करेंगे कि नहीं, और 200 के अंदर रिकग्नाइज किया गया। आसमा जलानी के केस के अंदर उसके बाद तीसरा केस आता है जिसमें आसमा जलानी का केस है। आसमा जलानी के केस के अंदर आप नोटिस ये करते हैं कि हमारी मैडम आसमा जहांगीर जो बाद में हुई उनके वालिद साहब का ये केस था। उसके अंदर ये होल्ड किया गया कि अपना के जो फौज ने जो टेक ओवर किया था याहिया खान ने, उसको एक यूजर्पर या एक आमिर डिक्लेयर किया गया। और जो पुरानी थ्योरियां जो चल रही थी कि जी अगर कोई फौज आके कोई सिस्टम नाफिज कर लेती है तो एक रेवोल्यूशन के तौर के ऊपर उसको कंसिडर किया जाएगा और वो लीगल होगा, उसको रद्द किया गया। लेकिन एक और सिस्टम जिसके ऊपर आपको मल्टीपल चॉइस का क्वेश्चन भी आ सकता है, एक और आइडिया डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी इंट्रोड्यूस किया गया और उसके तहत कहा कि माना कि याहिया खान की चीज़ें वगैरह सारी दुरुस्त नहीं थी और उसके पास ऑथराइजेशन नहीं थी, लेकिन डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के तहत उसके जो मुख्तलिफ इकदामात हैं उनको हम प्रोटेक्ट करते हैं। ये एक डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी का एक दरवाज़ा खुल गया जो आगे जाके जिसका असर आप बेगम नुसरत भुट्टो के केस के अंदर देखते हैं। बेगम नुसरत भुट्टो का केस था, जनरल ज़ियाउल हक ने जो आके टेक ओवर किया और टेक ओवर करने के बाद भुट्टो साहब को साइड के ऊपर किया और उसके बाद फिर फांसी वगैरह भी दी गई। उसके बारे में उसकी वैलिडिटी चैलेंज की गई बेगम नुसरत भुट्टो के केस में। और बावजूद इसके कि कैल्सन की थ्योरी ख़त्म हो चुकी हुई थी, डॉक्टर किसको कहते हैं, जिसको ग्रोनर थ्योरी कहते हैं। अभी ये सारे आपको अल्फाज अगर समझ नहीं आ रहे थोड़ा सा इंतज़ार कीजिए। अभी मैं आपको सिर्फ ओवरव्यू दे रहा हूँ, जब केस बाय केस बात करेंगे तो इनके बारे में डिटेल में बात करेंगे।
नुसरत भुट्टो के अंदर डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी के ऊपर उन्होंने वैलिडेट किया, कहा कि जी बिल्कुल दुरुस्त टेक ओवर किया है फौज ने, और फौज को कहा गया कि 60 दिनों के अंदर वो इलेक्शन करवाएगी, लेकिन फिर मेरे ख्याल में 6 साल या 10 साल के बाद जाके इलेक्शंस हुए, उनके टेक ओवर को वैलिडेट कर दिया गया। और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये थी कि वो पावर जो कि सुप्रीम कोर्ट अपने के पास भी मौजूद नहीं थी, वो जनरल ज़ियाउल हक को कॉन्स्टिट्यूशन अमेंड करने की भी पावर इस फैसले के अंदर दे दी गई थी। इसके ऊपर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आ सकते हैं। उसके बाद ये एक्सपीरियंस वगैरह होता रहा। उसके बाद ज़ियाउल हक साहब के टाइम के बाद डेमोक्रेसी की तरफ थोड़ा सा जब हम मूव किए, तो फिर नवाज शरीफ साहब का मुकदमा आता है 1993 के अंदर, जिसके अंदर प्रेसिडेंट ऑफ दैट पर्टिकुलर टाइम गुलाम इसहाक खान के साथ लड़ाई उनकी होती है। तो गुलाम इसहाक खान साहब उस टाइम के अंदर, ये भी इंपॉर्टेंट नुक्ता है जिसके बारे में आपसे पूछा जा सकता है, आर्टिकल 58(2)(b ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन उस ज़माने के अंदर प्रेसिडेंट को पावर दिया करता था कि प्रेसिडेंट अगर चाहे तो, ज़ियाउल हक साहब ने अपने लिए रखा हुआ था उनके फौत होने के बाद, ये पावर एक्सरसाइज की गुलाम इसहाक खान साहब ने, और उन्होंने असेंबली, नवाज शरीफ की असेंबली डिज़ोल्व की, तो उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने उनकी असेंबली को की डिसोल्यूशन को इलीगल डिक्लेयर किया था। उसके बाद फिर जो छठा केस यहाँ पे हम जिसके बारे में बात करेंगे, जजेस केस, अल जिहाद ट्रस्ट केस जिसे कहा जाता है, और ये है 1996 का केस। इस केस के अंदर इससे पहले मुख्तलिफ ऑर्गन्स ऑफ स्टेट हैं, बट जजेस केस से आपको यही पता चल रहा है अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस के जो मामलात हैं उसको क्लैरिफाई किया और सुप्रीम कोर्ट ने जजमेंट दी। ये टाइम था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा का। वो आई तो उन्होंने मुख्तलिफ जजेस को, जो उनके नापसंदीदा जजेस थे, उनको उन्होंने ट्रांसफ़र, किसी को फेडरल शरीयत कोर्ट में भेज दिया, जो पसंदीदा जजेस थे उनको सुप्रीम कोर्ट से नीचे एडिशनल एक्टिंग चीफ जस्टिस बना के हाई कोर्ट्स के अंदर मुख्तलिफ जगह पे भेज दिया गया, और मुख्तलिफ अपॉइंटमेंट ऑफ वेरियस जजेस के इशूज़ वगैरह, कई जजेस कन्फर्म नहीं हुए। सवाल सुप्रीम कोर्ट के सामने ये आया कि जजेस को अपॉइंट कैसे किया जाएगा, चीफ जस्टिस को फौकियत दी जाएगी ये प्राइम मिनिस्टर और प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन को। तो इसको जजेस केस के अंदर ये होल्ड किया गया कि चीफ जस्टिस की जिसकी कंसल्टेशन होगी वो प्राइमेसी उसको दी जाएगी। उसकी रिकमेंडेशंस को रिजेक्ट तो किया जा सकता है फॉर वेरियस डिफरेंट रीजन, स्टेटेड सीरियस रीजंस के ऊपर, मगर अमूमन उन फौकियत दी जाएगी चीफ जस्टिस को ऑफ लाहौर, ऑफ द हाई कोर्ट एज वेल एज सुप्रीम कोर्ट का, एज द केस में भी। उसके बाद फिर एक दफ़ा यहाँ पे मार्शल लॉ का दौर आता है, जनरल मुशर्रफ साहब टेक ओवर करते हैं। उनका जो टेक ओवर है वो वैलिडेट किया जाता है ज़फ़र अली शाह साहब के केस के अंदर। अगेन जनरल परवेज़ मुशर्रफ 1999 के अंदर टेक ओवर होता है, और 2000 के अंदर सुप्रीम कोर्ट उन्हें वैलिडेट कर देता है इन एक्शंस को। और आखिरी केस जो है वो है जिसके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे, उसका आखिरी केस का नाम है खान असफंदियार वली खान केस। और ये एक ऐसा केस है जिसके अंदर जनरल मुशर्रफ आते हैं, तो आकर उनकी अगर पहली तकरीर देखें तो उसके अंदर वो कहते हैं वी विल नैब करप्ट पीपल, यानी कि एक नैब ऑर्डिनेंस आ जाता है। इससे पहले एहतसाब एक्ट होता है, एक इंतहाई सख्त किस्म का, सख्त नौयत का नैब ऑर्डिनेंस आ जाता है जो कि लागू किया जाता है। पाकिस्तान के अंदर नैब कोर्ट्स बन जाती हैं, लोगों को पकड़ लिया जाता है, 90 दिन के रिमांड और ये वो काफ़ी सख्त चीज़ें उसके अंदर इंट्रोड्यूस करवाई जाती हैं। उसको सुप्रीम कोर्ट कंसिडर करता है, चैलेंज होता है सुप्रीम कोर्ट के सामने, और सवाल ये आता है कि क्या एक पैरेलल कोर्ट या पैरेलल नैब कोर्ट्स बनाए जा सकते हैं पाकिस्तान के अंदर। उसके अंदर, उस कानून के अंदर चंद खराबियां देखते हुए सुप्रीम कोर्ट चंद अमेंडमेंट्स करने के लिए कहता है कानून के अंदर, मगर साथ ओवरऑल ये होल्ड करता है कि नैब ऑर्डिनेंस बिल्कुल इंट्रा वायरीज है, कॉन्स्टिट्यूशन के तहत दुरुस्त बनाया गया है और दुरुस्त लागू किया गया है। सो अब ये मामलात हैं। अब आपके सामने वी विल गो टू एक इम्पॉर्टेंट चीज़। सवाल ये आता है, कोई दोस्त बता सकता है कि इन 8 केसेस के बस कितने नंबर मिलेंगे हमें? 5 नंबरों के लिए, 100 नंबरों में से 5 नंबर इन केसेस के लिए मुख्तस हैं। अगर आप ये केसेस पढ़ने शुरू कर दें तो ये केसेस हमने अपनी लीगल एजुकेशन कमेटी के वेब पेज के ऊपर भी अवेलेबल किए हैं, पूरे के पूरे एक PDF बना के। 1800 पेजेस हैं 5 नंबरों के लिए।
سو وہ تو میں آپ کو ریکمینڈ نہیں کروں گا کہ 1800 پیجز یا ان کے ہیڈ نوٹس وغیرہ اگر آپ پڑھ لیں تو اچھی بات ہے. مگر اگر آپ میرے سے پوچھیں کہ کون سی کتاب یہاں پہ بہترین ہے اس چیز کے لیے، تو مارکیٹ میں کئی کتابیں آ چکی ہوئی ہیں، اور کئی ہیں کتابیں. ایک 5-7 صفحے اس میں لکھے گئے ہیں، کوسر بردرز والوں نے لاگ ایٹ کی کتاب نکالی ہے. یہ ایک چھوٹی کتاب آپ کے لیے اچھی اویلیبل ہے. اس کے ساتھ ساتھ سر عمر نے ایک کتاب نکالی ہے، تھوڑی سی زیادہ تھرو ہے، لاگ ایٹ اینڈ سی لاگ کے اوپر. یہ کتاب بھی اویلیبل ہے، آپ اگر اس کے اندر آپ ایگزامن کریں. 2 کتابیں اویلیبل ہیں یہاں پہ، بٹ اتنی زیادہ تھرو نہیں ہے میرے نزدیک. اگر آپ پوچھیں، اور ہم نے جو سلائیڈز اویلیبل کی ہیں، میں ریلائی کر رہا ہوں کتاب جو اوریجنلی پہلے بھی اس کے لیے استعمال کری تھی، حامد خان صاحب کی 2 کتابیں ہیں. ایک ہے جوڈیشل ہسٹری آف پاکستان، اور تقریباً حرف بہ حرف وہی پیراگرافس وغیرہ سارے کے سارے اس کی وہ شارٹر ورژن ہے، مگر یہ کانسٹیٹیوشنل اینڈ پولیٹیکل ہسٹری آف پاکستان. یہ اگر اس کے آپ سلیکٹڈ، جو کہ میں نے سلائیڈ کے اندر صفحے وغیرہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں، یہ اگر آپ پڑھ لیں، 25-20-22 صفحے ہے، مینیجبل ہے، اور یہ آپ کو تمام امپورٹنٹ انفارمیشن وغیرہ اس کے اندر سے مل جائے گی. کیونکہ میں نے یہ سی لاگ کی بھی، لاگ ایٹ کی بھی کتاب دیکھی ہے، اور بھی یہاں پر لاگ ایٹ کے مختلف، اگر آپ جائیں آن لائن جائیے، اور آپ ہماری ویب سائٹ کے اوپر بھی جائیے، اور بھی یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے تو سلائیڈز وغیرہ انفارچونیٹلی بے شمار جو ہم نے سلائیڈز تیار کی تھی وہ آپ کے لیے یہاں پہ اویلیبل نہیں ہے. لیکن اگر آپ آن لائن اگر جائیں تو گلوبل انسٹیٹیوٹ آف لا ذرا لکھ لیجئے. ایک گلوبل انسٹیٹیوٹ آف لا.com کے نام سے ایک ویب سائٹ ہے. اس کے اوپر اگر آپ جائیں گے تو وہاں پہ لاگ ایٹ کے 30 منٹ کے ہر ٹاپک کے اوپر ویڈیوز بھی اویلیبل ہیں. ایک انہوں نے بکلیٹ بھی بنا دی ہے، پی ڈی ایف فائل آپ کو مل جائے گی کوئی 100-150 کی، جس کے اندر کافی تھرو. لیکن اب میں نے جب اس کو تھوڑا سے غور سے پڑھا ہے کیسز کے لیے، وہ بھی اتنی بھی ایکسلنٹ نہیں ہے، بے شمار چیزیں اس کے اندر مسنگ ہے. مگر اگر آپ چاہیں قانون دان کے اوپر 2-3 ریسورسز اب یہاں پہ آپ تیاری کر رہے ہیں، اور اگر ابھی تک آپ نے صحیح طریقے سے نہیں کی، میں آپ کو چیزیں سجیسٹ کروں گا آپ نے کیا کیا کرنا ہے. اور اس کی طرف ابھی ایک سیکنڈ کے لیے رک جاتے ہیں اپنے لیکچر سے. اور امپورٹنٹ چیز آپ کے کرنے والی ہے، پچھلے ایگزام کے لیے، اور ہمارا سلیبس تقریباً 80-90% پچھلے ایگزام والا ہی ہے. پچھلے ایگزام کے لیے ہم نے 8 ویڈیوز ریکارڈ کیے تھے قانون دان والے دوستوں کو، اور ان کا بھی میں تہہ دل سے شکر گزار ہوں، بیکاز وہ ہمارے ساتھ بہت اچھے طریقے سے اور بہت اچھے لیول کے اوپر کوآپریٹ کرتے ہیں قانون دان کی ویب سائٹ پہ. اور اگر آپ پنجاب بار کاؤنسل کی ویب سائٹ پہ جائیں تو وہاں پہ لیگل ایجوکیشن کمیٹی کا، جس کا میں آئی ایم لکی ٹو بی دا چیئرمین، وہ ایک پیج موجود ہے جہاں پہ آپ کے لیے 7 ویڈیوز ہم نے اویلیبل کر دیے ہوئے تمام ٹاپکس کے اوپر، پرانے سلیبس کے اوپر ہے. اگلے 4 ویڈیوز جو یہاں پہ بیٹھ کے ریکارڈ کیے جا رہے ہیں، وہ سلیبس میں جو تبدیلیاں آئی ہیں یا جو نئی چیزیں آئی ہیں ان کے اوپر صرف ہم کریں گے. وہ اتنے شارٹ ٹائم میں وی ڈڈ ناٹ تھنک اپروپریٹ کہ پرانی چیزیں سرے سے دوبارہ دہرائیں، آئندہ انشاءاللہ کریں گے. بٹ امپورٹنٹ چیز آپ کے لیے یہ ہے کہ ویڈیوز دیکھیں وہ جو کہ لیگل ایجوکیشن کمیٹی کے پیج کے اوپر یا قانون دان کے پیج کے اوپر پرانے لاگ ایٹ کے موجود ہیں. آپ کی تیاری کے لیے وہ کافی ہونے چاہیے. اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں پہ جو اس میں ہم نے سلائیڈز استعمال کی تھی وہ بھی، اور جو مٹیریلز کیے تھے وہ بھی اویلیبل کیے ہوئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کے لیے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ آپ کو جو بتا رہے ہیں گلوبل انسٹیٹیوٹ آف لا، ان کا جو لاگ ایٹ کا پیج ہے وہ میں آپ کو سجیسٹ کر رہا ہوں، وہ اگر آپ ٹرائی کریں تو یو شوڈ فائنڈ اٹ کوائٹ یوزفل، بیکاز وہاں پہ انہوں نے کافی اچھا کام کیا ہے آئی بلیو اسلام آباد کے اندر. اور اس میں اچھی ایک چیز یہ ہے کہ آئی بلیو ان میں جو ایک ڈاکٹر صاحب جو انوالوڈ ہیں پی ایچ ڈی، انہوں نے ہی پچھلی دفعہ انٹرنیشنل لا کا پرچہ کیا تھا، تو وہ جانتے ہیں اندر کھاتے سے. تو آئی ایم ایکسپیکٹنگ کہ ان کی طرف سے جو مواد وغیرہ آئے گا تو اس کے اندر بہتر ہی مواد ہوگا. اور ایون ادروائز ان کے ویڈیوز وغیرہ آڈیو موجود ہیں، اتنے زیادہ بھی تھرو نہیں ہے جتنی ہم محنت کرتے ہیں، بٹ آپ اس کے اندر تھوڑا سا جا کے دیکھیں گے تو آپ کو اچھا ملے گا. گلوبل انسٹیٹیوٹ آف لا.com، وہاں پہ آپ کو مٹیریلز ملیں گے. اور دوسرا لیگل ایجوکیشن کمیٹی کا جو پیج ہے
pbbarcouncil.com/legal education committee, वहाँ पे आपको ये सारे का सारा सिलेबस भी मिल जाएगा। और एक चीज़, इससे पहले कि हम केसेस की तरफ आए, मैं तमाम दोस्तों को बताई जाऊँ, गाइड से इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने लगा। उससे ज़्यादा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है, अगर तो आपको कोई लिख के उन्होंने दे दिया हुआ कि फ़लाँ किताब पढ़ो, तो फॉर एग्जांपल इंग्लिश जूरिस्प्रूडेंस के लिए सालमंड है और न्याजी की किताब है इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस के लिए, वो पढ़ो, वो तो फिर पढ़नी है किताब के अंदर से ही, उसमें से सवालात आने। जहाँ पे उन्होंने स्पेसिफिक प्रोविजंस ऑफ लॉ दी हुई है, मेरे नज़दीक अगर आप वो प्रोविजंस ऑफ लॉ भी सबसे पहले पढ़ लें तो वो काफ़ी है। निरे गैस के ऊपर ना चलें, अगर बेयर एक्ट आप देख लेंगे तो आपकी ज़्यादा बेहतर उससे तैयारी होगी। सीपीसी, सीआरपीसी, ये सारे का सारा इंटरनेशनल लॉ के ऊपर, उसके ऊपर भी जो रेलेवेंट कवानीन है वो हमने यहाँ पे अवेलेबल कर दिए हूँ अपने पेज के ऊपर, लीगल एजुकेशन कमेटी। तो ये तो थोड़ी सी हो गई थी डाइग्रेशन साइड के ऊपर। अब हम चलते हैं वापस केसेस की तरफ। 8 केसेस हैं, 5 नंबर हैं। इनके बारे में मैं आपको क्या बता सकता हूँ। सबसे पहले हम इब्तिदा करते हैं फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान वर्सेस मौलवी तमीजुद्दीन खान एक्सेट्रा। साइटेशन लिख लीजिए, पीएलडी 1955, फेडरल कोर्ट, एफसी 240। इसको फेडरल कोर्ट क्या चीज होती है, कोई दोस्त बता सकता है? सुप्रीम कोर्ट क्यों नहीं है? उस जमाने में सुप्रीम कोर्ट नहीं हुआ करता था, कॉन्स्टिट्यूशन अभी बनी नहीं हुई थी, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट के तहत आपका जो हाईएस्ट कोर्ट था वो फेडरल कोर्ट था यहाँ पे, और जिसको शॉर्ट करके एफसी लिखते हैं, उसके सामने ये सवाल आया। और ये बहुत क्रूशल केस था। इस केस को कहते हैं डिसमिसल ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली केस। कोई दोस्त बता सकता है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली क्या चीज थी? जी जी, एक स्पेशल असेंबली बनी हुई थी जिसका काम ये था कि पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन बनाएगी, और 1947 से 55 तक वो अपना काम पूरा ना कर सके। तो यहाँ पे उनका और मौलवी तमीजुद्दीन खान साहब जिनका ये जो इस केस के अंदर जो रिस्पोंडेंट हैं, ही वाज द प्रेसिडेंट ऑफ द कंस्टिट्यूएंट असेंबली, ही वाज द हेड ऑफ द कंस्टिट्यूएंट असेंबली। और वो हुआ क्या इसके अंदर, उस टाइम के ऊपर जो गवर्नर जनरल साहब थे, और इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है, ये तारीखें नोट कर लें, मल्टीपल चॉइस में कुछ पता नहीं, पूछनी तो नहीं चाहिए, लेकिन हमारे दोस्त वो आपसे पूछ लेते हैं जी कब डिसॉल्व हुई थी। पहले कैबिनेट को रिप्लेस किया गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने, और फिर कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली डिसॉल्व हो गई थी 24 अक्टूबर 1954 के अंदर। और मौलवी तमीजुद्दीन खान साहब जो कि उसके हेड थे कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को, उन्होंने जाके इसको डिसोल्यूशन को और को वारंटों के जरिए हुआ क्या था कि वहां पे कैबिनेट को भी तब्दील कर दिया गया था, और गवर्नर जनरल साहब ने अपने पसंदीदा लोगों को कैबिनेट में डाल लिया था। उनके खिलाफ को वारंटों की पिटीशन जमा हुई, मौलवी साहब ने जमा करवाई कि ये इनको गलत किया गया है और कंस्टिट्यूएंट असेंबली की डिसोल्यूशन गलत है। सबसे पहले ये केस टेकअप हुआ सिंध चीफ कोर्ट के पास, सिंध हाई कोर्ट जिसे आप कह सकते हैं, उस जमाने में चीफ कोर्ट कहा जाता था, उनके सामने टेकअप हुआ। तो वहां पे गवर्नमेंट ने ये ऑब्जेक्शन ली कि जी सिंध चीफ कोर्ट के पास तो रिट पिटीशन करने की पावर ही नहीं है अंडर द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 वो कानून था जिसे आप इंटरिम कॉन्स्टिट्यूशन भी पाकिस्तान का कह सकते हैं, कि जो 1947 के बाद पाकिस्तान जिसके तहत चलता रहा, और जब तक कॉन्स्टिट्यूशन हमारी 56 के अंदर नहीं आई, तो उसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट कहते हैं। तो उसके अंदर से सवाल ये आया था कि जी क्या आर्टिकल 223A के तहत रिट इशू की जा सकती है कि नहीं। सिंध हाई कोर्ट ने रिट इशू भी की और डिसोल्यूशन को सेटिसाइड भी किया, और साथ ये भी कहा कि जी हाँ हम रिट इशू कर सकते हैं, हमारे पास इसके तहत पावर मौजूद है। हाउएवर इसको कहते हैं, ये वाला मामला सुप्रीम कोर्ट या उस टाइम के ऊपर जो फेडरल कोर्ट था उसके पास ये मामला गया, और फेडरल कोर्ट ने अपनी जजमेंट के अंदर, जिसके अंदर कॉर्नेलियस साहब ने, AR एल्विन रॉबर्ट्स का कॉर्नेलियस साहब ने डिसेंट किया, और स्पीकिंग फॉर द मेजॉरिटी इसमें जस्टिस मुनीर साहब चीफ जस्टिस एट दैट टाइम थे, ASM अकरम साहब थे, मोहम्मद शरीफ और SA रहमान साहब थे कॉर्नेलियस साहब के साथ। उन्होंने जाके ये होल्ड किया
کہ ہاں یہ درست ہے چونکہ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کو اسینٹ گورنر جنرل سے اجازت نہیں ملی تھی، اس لیے اس کے تحت رٹ کی پاور سندھ ہائی کورٹ کے پاس نہیں موجود تھی، سندھ چیف کورٹ کے، اور یہ ڈیزولوشن کے کویشچن کو انہوں نے ڈائریکٹلی ٹچ ہی نہیں کیا. انہوں نے یہ کہہ دیا کہ جی ڈیزولوشن جو تھی اس کو جو کالعدم کروایا گیا وہ غلط کیا گیا ہے، اور اس کی جو پاور وغیرہ تھی وہ تو سیٹ اسائڈ کرنے کی سندھ چیف کورٹ کے پاس تھی ہی نہیں. ریزولوشن کے کویشچن کو ایک طریقے سے وہ سائڈ سٹیپ کر دیا، جو سیٹ اسائڈ تھا وہ ختم جب کیا تو پرانی کیبنٹ پھر واپس آ گئی، اور دس از واٹ ہیپن. اور اس کے اوپر کارنیلیس صاحب نے کافی اسٹرانگ ڈسینٹ کی تھی. یہ آپ کا ملٹیپل چوائس کویشچن ہے چونکہ، تو ملٹیپل چوائس میں پوچھا جا سکتا ہے کہ مین ججمنٹ کس نے لکھی تھی؟ منیر صاحب کی تھی. اور ڈسینٹ کس نے کیا تھا؟ کارنیلیس صاحب کی تھی. سو اس کے اوپر اگر آپ یہ حامد خان صاحب کی اگر آپ کتاب پڑھیں تو اس کے 5 صفحے ہی ہیں، وہ میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا. یو کین ٹیک اے لک ایٹ پیج نمبرز 85 سے لے کے 89 تک. اور بھی کیسز وغیرہ 4 صفحے پڑھ لیں تو یہ کیس وہاں سے بھگت جاتا ہے، نہ کہ آپ سارے کے سارے اس میں پڑھیں. اور پرنسپل نقطے اس کے اندر یہی پوائنٹ آؤٹ کیے گئے ہیں کہ اور نوٹس کرنے والے یہی ہیں کہ ڈیزولوشن آف کانسٹیٹیوئنٹ اسمبلی کو ایک طریقے سے اپ ہولڈ کر دیا گیا، یہ کہتے ہوئے کہ اس کو چیلنج کرنے کی پاور ہی نہیں، اس کو سیٹ اسائڈ کرنے کی پاور ہی نہیں موجود تھی سندھ چیف کورٹ کے پاس. دوسرا امپورٹنٹ کویشچن اس میں یہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں کہ مولوی تمیز الدین صاحب کون تھے؟ گورنر جنرل صاحب کون تھے؟ غلام محمد صاحب. ڈیزالو کون سی تاریخ کے اوپر ہوئی اسمبلی؟ اور اس کے اندر ڈسینٹ کس نے کیا تھا؟ کارنیلیس صاحب نے کیا تھا. سو یہ والے معاملات اب اگر آپ دیکھ لیں گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کے تحت، اور اس کے تحت بیسکلی ہولڈ یہ کیا گیا کہ فار اینی پرٹیکولر لا ٹو بی اپلیکیبل، یہاں پہ گورنر جنرل کی اسینٹ یا اس کی مرضی، اس کو اپروول اس کا پہلے لازمی تھا. سندھ چیف کورٹ کی ججمنٹ مکمل طور پہ فرق تھی، مگر اس کے بارے میں اگر آپ آگے جا کے اور بھی کتابیں پڑھیں گے تو اس ججمنٹ کو کہا جاتا تھا ججمنٹ دیٹ براٹ ڈیزاسٹر، کیونکہ افیکٹولی اس کے اندر مانا کہ مارشل لا تو نہیں تھا، لیکن ایک طریقے سے مارشل لا ہی زبردستی جو لاگو اوپر کیا گیا. کورٹ نے، سپریم کورٹ نے، فیڈرل کورٹ نے جا کے یہ کہہ دیا کہ سندھ کورٹ کے پاس تو پاور ہی نہیں اس کو چیلنج کرنے کی. یہ کس طریقے سے انہوں نے وہاں پہ اس کو ختم کر دیا؟ یعنی ایک طریقے سے کورٹ نے اپنے ہاتھ خود ہی انفارچونیٹلی اس کیس کے اندر کاٹے. اور اس کے بعد پھر آہستہ آہستہ آپ آگے دیکھتے رہے. اس کے بعد اگلا امپورٹنٹ کیس آیا. اگلا امپورٹنٹ کیس ہوا اسٹیٹ ورسز 200. اس کو آپ کہہ سکتے ہیں ایوب خان کا مارشل لا کیس. اس میں ویلیڈیشن آف ایوب خان نے، دوست بتا سکتے ہیں کون تھا، کیا کس سے ٹیک اوور کیا، کیا کیا؟ مارشل لا ایڈمنسٹریٹر ہوا پاکستان کے اوپر، انہوں نے آ کے پہلا مارشل لا یہاں پہ لگایا، اور ایوب خان صاحب نے بیسک ڈیموکریسیز کا کانسیپٹ یہاں پہ دیا، اور کانسٹیٹیوشن. کوئی بتا سکتا ہے دوست کہ ایوب خان نے کب ٹیک اوور کیا تھا؟ امپورٹنٹ ہے، نوٹ کر لیجئے، پوچھا جا سکتا ہے اسٹرکٹلی، ویسے پوچھنا تو نہیں چاہیے بیکاز اس سے تعلق نہیں ہے، بٹ 10 اکتوبر 1958 کو ٹیک اوور کیا. پاکستان کی پہلی کانسٹیٹیوشن آ چکی ہوئی تھی اس سے پہلے کہ نہیں؟ 56 کے اندر یعنی آ گئی ہوئی تھی. تو انہوں نے جب ٹیک اوور کیا تو انہوں نے پریزیڈنٹ اسکندر مرزا کو بھی فارغ کرا دیا، اور ساتھ بیٹھ کے کافی کنسپریسیز وغیرہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر ہوتی رہی. اگر آپ کبھی اس کو ڈیٹیل کے اندر جا کے پڑھیں تو یہ کر کے کانسٹیٹیوشن کو سیٹ اسائڈ کیا، اور ایک لاز کنٹینیوئنس ان فورس آرڈر بیچ میں اس میں لاگو کیا گیا، جس کے اندر افیکٹ لاز کنٹینیوئنس ان فورس آرڈر ایک طریقے سے آپ کی انٹرم کانسٹیٹیوشن آپ کہہ سکتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن کو ہٹا کے اس کی جگہ کوئی پی سی او پروویژنل کانسٹیٹیوشن آرڈر ایک ڈال دیا گیا، اور ساتھ کے جی قوانین وغیرہ. فار ایگزامپل مارشل لا کو کیا مسئلہ پڑتا ہے جب وہ آ کے ٹیک اوور کر لیتا ہے؟ اب ساری ڈیسیجنز تو اس نے مارشل لا ایڈمنسٹریٹر نے نہیں لینی.
کانسٹیٹیوشن کو ہٹا کے اس کی جگہ پہ پروویژنل کانسٹیٹیوشن آرڈر، جس کے اندر یہ لکھ دیا جاتا ہے کہ جی ہمارے فیصلے کانسٹیٹیوشنل، ان کو اسٹرینتھ وغیرہ ہوگی، اور لاس کنٹینیوئنس اینڈ فورس کا ایک قانون لاگو کر دیا جاتا ہے کہ جی یہ جو پرانے قوانین چل رہے تھے وہ جس حد تک چل رہے تھے اس حد تک چلتے رہیں گے، لیکن اگر ہمارے قوانین سے ہمارے آرڈرز کے متصادم ہوں گے تو قانون ختم ہو جائے گا، یہ قانون کو اوور رائڈ وغیرہ کنسیڈر کیا جائے گا چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کی آرڈرز کو۔ تو یہ 200 کے کیس کے اندر یہ ہوا کہ مختلف آرڈرز پاس کیے گئے ڈیتھ پینلٹیز کے 200 وغیرہ کے اگینسٹ، جس کے اندر لاس کنٹینیوئنس ان فورس آرڈر اور ویلیڈیٹی آف دا مارشل لا کنسیڈر ہوا۔ تو اس کیس کے اندر چیف جسٹس منیر صاحب، جو کہ پہلے بھی پہلی ججمنٹ کس میں انہوں نے دی، جنہوں نے مولوی تمیز الدین کی بھی ججمنٹ لیڈنگ دی تھی، انہوں نے یہ ہولڈ کیا کہ جب مارشل لا آتا ہے تو ایک ریولوشن آ جاتی ہے، اور اگر اس کو عوام اس ریولوشن کو ایکسپٹ کر لے اور اس کو اپوز نہ کرے تو وہی نیا سسٹم ہوتا ہے۔ یعنی کہ انہوں نے کہا کہ دا گراؤنڈ نارم، ایک فلسفی تھا ہینس کیلسن، اس کی تھیوری گرونڈ نارم کی، جرمن کے اندر گرونڈ نارم کہتے ہیں، انگریزی کے اندر آپ اس کو گراؤنڈ نارم کہیں گے، کہ جو مین کانسٹیٹیوشن یا مین جو چیز ہے، ریولوشن کے ذریعے اگر پرانے آرڈر کو چینج کر لیا جائے اور عوام اس کو اگر مان لے تو اس کو درست تصور کیا جائے گا۔ اب صحیح چیز ہے، غلط چیز ہے، کیا ہے، اگر کوئی بندوق کے زور کے اوپر آ کے کوئی آپ کے گھر کے اندر بیٹھ جائے کہے کہ آج کے بعد میری اپنی ہے، اور آپ بیچ میں اس کی بندوق کے ڈر سے اس کے اگینسٹ کوئی ایکشن وغیرہ نہ لے، تو کیا گراؤنڈ نارم چینج ہو گیا ہے کہ نہیں؟ یہ کویشچن سب سے پہلے یہاں پہ ہینس کیلسن کی تھیوری استعمال کرتے ہوئے انہوں نے یہاں پہ 200 کے اندر اس میں جا کے انہوں نے ویلیڈیٹ کر دیا ایوب خان کا ٹیک اوور۔ سو امپورٹنٹ چیز اس میں نوٹ یہ کرنے والی ہے، چند چیزیں میں آپ کو پوائنٹ آؤٹ کر دیتا ہوں۔ ججمنٹ مین والی تھی منیر صاحب کی، چیف جسٹس منیر کی، اور انہوں نے کہا کہ اگر سکسیسفل کو ہو جائے اور اگر اس کو انٹرنیشنلی ریکگنائز کر لیا جائے تو پھر وہی گورنمنٹ ہے۔ اس کے اندر انہوں نے ہولڈ کر کے پروکلمیشن جو تھی مارشل لا کی، اس کو اپ ہولڈ کیا، اور ایک تھیوری دی 200 کے کیس کے اندر سکسیسفل ریولوشن کی یا چینج آف گراؤنڈ نارم کی، ہانس کیلسن کی تھیوری پہ۔ اس پہ آپ کے ملٹیپل چوائس کویشچنز آ سکتے ہیں، آپ سے پوچھا جا سکتا ہے کہ جی اس کے اندر کیا معاملہ تھا، ججمنٹ کس کی تھی، اور کس نے ماشاء اللہ لگایا تھا، اور کیا ویلیڈیٹ ہوا کہ سیٹسفائیڈ ہوا نہیں۔ اچھا امپورٹنٹ چیز یہ ابھی نوٹ کر لیجئے، آگے بھی آپ کو میں بتاؤں گا، آگے جا کر اس کو آسما جلانی کے کیس کے اندر یہ جو تھیوری ہے اس کو ریجیکٹ کیا سپریم کورٹ نے، گرونڈ نارم ہانس کیلسن والی جو تھیوری ہے، اس پہ بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ کون سے کیس کے اندر اس کو ریجیکٹ کیا، وہ ریجیکٹ کیا گیا آسما جلانی کے کیس کے اندر۔ اور امپورٹنٹ چیزیں بائی دا وے، ان کی سائٹیشنز بھی ساتھ لکھتے جائیے۔ فار ایگزامپل پہلی آپ کی جو کیس آپ کو لکھوایا تھا وہ مولوی تمیز الدین کا، پوچھنا تو نہیں چاہیے لیکن سال آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، آپ کو اندازے ذہن میں ہونا چاہیے، اور بلکہ میرے خیال میں تو سائٹیشن بھی زبانی آپ کو پتہ ہونی چاہیے۔ پہلا والا تمیز الدین کا کیس تھا پی ایل ڈی 1955 فیڈرل کورٹ 240۔ اس کے بعد آگے جا کے اگلا کیس جو آتا ہے دا اسٹیٹ ورسز 200، پی ایل ڈی 1958 سپریم کورٹ بریکٹ میں پاکستان 533 533۔ اور اس کے اندر منیر صاحب، چیف جسٹس شہاب الدین اور اے آر کارنیلیس اور امیر الدین احمد صاحب بیٹھے تھے، اور انہوں نے اسٹیٹ ورسز 200 کے اندر یہ تھیوری دیتے ہوئے اسے اپ ہولڈ کیا۔ اگلا کیس جو آپ کے سامنے ہے، اگلا کیس جو آپ کے سامنے موجود ہے وہ ہے آسما جلانی کا کیس، جس کو میں آپ کے سامنے ذکر کر رہا تھا۔ اس ایوب خان کے بعد کون آیا؟ یحییٰ خان۔ اور 70s کے اندر کیا ہوا؟ 71 میں کیا ہوا تھا؟ بنگلہ دیش ہو کے پاکستان سے علیحدہ ہو گیا، تو آپ کی جو سویلین گورنمنٹ کی طرف موومنٹ وغیرہ ہونی شروع ہو گئی، اور فوج کا جو ہولڈ وغیرہ تھا وہ ریلیٹیولی ویک ہو گیا۔
72 کے اندر جا کے سپریم کورٹ نے جب یایا خان وہاں پہ he was significantly weakened, تو 72 میں جا کے یایا خان, this is known as the یایا خان ٹیک اوور یوزرپر کیس. یوزرپر کا کوئی مطلب کوئی بتا سکتا ہے کون ہوتا ہے؟ جو دھونس کے ساتھ یا جو زبردستی کوئی کسی چیز کے اوپر جا کے کنٹرول کر لے, اس نے یوزرپ پاور کی, اس کو یوزرپر ڈکلیئر کیا اس کیس کے اندر. تو آپ سے یہ ملٹیپل چوائس آ سکتا ہے کہ سپریم کورٹ نے کس کو یوزرپر ڈکلیئر کیا, بھٹو صاحب, یحییٰ خان, ایوب خان, کس کو؟ تو انہوں نے جا کے اس کیس کے اندر یحییٰ خان واز ڈکلیئرڈ ایز اے یوزرپر. حمود الرحمان صاحب چیف جسٹس تھے, یعقوب علی صاحب, سجاد احمد, وحید الدین احمد صاحب اور صلاح الدین احمد صاحب کی یہ ججمنٹ ہے, اور انہوں نے 200 کے کیس کو اوور رول کیا. یہاں پہ انہوں نے یہ ہولڈ کیا کہ مانا کہ ایک ریولوشن ہو گئی, کوئی بندہ زبردستی آ کے وہاں پہ کر لیا, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ جو غلط چیز ہے وہ غلط ہی رہے گی. illegal چیز ہے, even if the coup had succeeded for a time, it is not to be considered as legal. however انہوں نے یہ کہہ دیا یہ زبر ہے, اس کے پاس اس کا ٹیک اوور لیگل نہیں تھا. مگر پھر سوال یہ آیا اگر ٹیک اوور لیگل نہیں تھا تو وہ بندہ تو موجود تھا, کئی سال وہاں پہ گورنمنٹ چلاتا رہا, آرڈرز پاس کرتا رہا, لوگوں کو اپوائنٹ کیا, مختلف سٹیپس وغیرہ لی, تو ان سٹیپس کا کیا ہوگا؟ یہاں پر آ کے ڈاکٹرن آف انہوں نے نیسیسٹی استعمال کرتے ہوئے کورٹ نے یہ ہولڈ کیا کہ جی یہ جو سارے کے سارے مانا کہ لیگلی اس کی چیزیں وغیرہ سٹیپس نہیں تھی, مگر کورٹ نے جا کے یہ ہولڈ کیا کہ جی یہ چند چیزیں, چند نوعیت کی چیزیں, چند سٹیپس ایسی ہیں جن کو ہم کنڈون بطور کورٹ کر لیتے ہیں, بیکاز سسٹم نے تو چلنا ہے. اینڈ دیٹ از دا نیسیسٹی جس کے تحت کہ اس نے جو چیزیں کی ہوئی ہیں ساروں کو آپ اٹھا کے باہر نہیں پھینک سکتے, سارا سسٹم درم برم ہو جائے گا. کنٹینیوٹی رکھنے کے لیے انہوں نے کہا all transactions which were past and closed, کہ جن کے اوپر اپیلیں ہو گئی ہوئی ہیں, ختم ہو گئی, سزا مل گئی ہوئی ہے, پھانسی ہو گئی ہوئی ہے, ریکوری ہو گئی ہے, ڈگری ایگزیکیوٹ ہو گئی ہوئی ہے, ساری کی ساری ان کو اوپن نہیں کیا جائے گا, وہ پاسٹ اینڈ کلوزڈ ہے. ساتھ انہوں نے ہولڈ کیا all acts and legislative measures which were in accordance with پرانی کانسٹیٹیوشن کے مطابق جو تھیں, تو ان کو ہم نہیں چھیڑیں گے, ان کو بھی ہم ویلیڈیٹ کرتے ہیں کہ وہ درست ہیں, کیونکہ وہ اگر کانسٹیٹیوشن ہوتی بھی تو کانسٹیٹیوشن کے عین مطابق تھے. تیسرا انہوں نے ہولڈ یہ کیا کہ اگر جنرل گڈ آف دا پیپل کے لیے کوئی کام کیا گیا ہے کانسٹیٹیوشن سے بھی آگے جا کے, وہ بھی ویلیڈیٹ کر دیا. اور تیسرا آرڈنری رننگ, ڈے ٹو ڈے رننگ کے لیے گورنمنٹ کے لیے جو چیزیں استعمال کی جاتی ہیں, جو کہ آبجیکٹو ریزولوشن کے تحت انہوں نے اسپیسیفکلی کہا کہ جی اس کے مقاصد کو اگر قرارداد مقاصد کو اگر وہ فردر کرتی ہیں تو وہ چیزیں بھی ہم ان کو لیگل تصور کرتے ہیں. مختلف لوگوں نے مختلف سٹیجز کے اوپر کینسل چیلنج ان کو بعد میں کیا اسی ججمنٹ کے تحت, مگر کورٹ نے ایک کرائٹیریا سیٹ کر دیا کہ ان چیزوں کو, مانا کہ وہ بیچ میں بندہ غاصب تھا لیکن اس کی ہوئی یہ چیزیں اور اس کی گورنمنٹ کی ہوئی, اس نے اپوائنٹ بھی بندے کیے, اور سارے کے سارے بھٹو صاحب کا بھی الیکشن تھا, الیکشن بھی اس کے آرڈر کے تحت ہوا, تو وہ سارے کے سارے انہوں نے الاؤ کر دیے. سو یہ آسما جلانی کے کیس کے اندر یہ انہوں نے پہلی دفعہ کسی مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کے آرڈر کو ختم کیا گیا. اس کے بعد اور کوئی دوست بتا سکتا ہے اور کون سے کیسز کے اندر ہوا ایسا؟ ٹکا اقبال کیس کو سندھ ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کے کیس کے اندر مشرف صاحب کا دوسرا والا جو ٹیک اوور تھا اس کو کل عدم کروایا گیا تھا. افتخار چودھری صاحب کے کیس کے اندر ان کے اگینسٹ جو آرڈرز تھے وہ بھی ریفرنس وغیرہ وہ بھی ختم کیا گیا تھا. مگر انفارچونیٹ چیز آپ آگے جا کے دیکھیں گے, پہلا والا جو ان کا مشرف صاحب نے 99 میں جو ٹیک اوور کیا تھا وہ ظفر علی شاہ والے کیس کے اندر انہوں نے اپ ہولڈ کیا اور کہا کہ جی بالکل درست ٹیک اوور ہے, اور اس طریقے سے. اب دوسری آگے جا کے اگر آپ اور بیچ میں دیکھیں اس معاملے کے اندر, تو اگلا کیس جو کہ امپورٹنٹ ہے وہ ہے محمد نواز شریف ورسز پریزیڈنٹ آف پاکستان, پی ایل ڈی 1993, سپریم کورٹ 473. اس کو کہتے ہیں نواز شریف گورنمنٹ ریسٹوریشن کیس.
نواز شریف صاحب کی اس ٹائم کے جو پریزیڈنٹ تھے غلام اسحاق خان صاحب سے لڑائی ٹینشن وغیرہ شروع ہوئی، تو نواز شریف صاحب نے آ کر اور اس کے بارے میں آپ سے پوچھا جا سکتا ہے، ٹی وی پر آ کر ایک انہوں نے تقریر کی جس کے اندر انہوں نے کہا کہ میری گورنمنٹ کو الٹانے کی کوشش کی جا رہی ہے یہاں پہ، اور میرے خلاف سازشیں وغیرہ ہو رہی ہیں، اور اگر ایسی کوئی چیز ہوئی تو وہ مکمل طور کے اوپر اللیگل ہوگی۔ انہوں نے آرڈر کیا 17 اپریل 1993 کے اوپر، نواز شریف صاحب نے کہا کہ میرے خلاف چونکہ پریزیڈنسی سے سازشیں ہو رہی ہیں، میں ان کے پریزیڈنٹ کے ساتھ آگے انٹریکٹ وغیرہ نہیں کروں گا۔ 17 اپریل 1993 کو تقریر کی جاتی ہے، اور 18 اپریل 1993 کے اوپر آگے سے جواب آتا ہے کہ پریزیڈنٹ 58(2)B آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن استعمال کرتے ہوئے غلام اسحاق خان صاحب جا کے اسمبلیز کو ڈیزالو کر دیتے ہیں، اور اس کے اندر یہ کہتے ہیں کہ جی مختلف ممبران نے اپوزیشن کے اور گورنمنٹ کے اندر سے بھی چونکہ ریزگنیشن دیے ہیں، چونکہ پرائم منسٹر نے اللیگل ایلیگیشنز ریز کی ہیں پریزیڈنٹ کے خلاف، آپس میں لڑائی وغیرہ شروع ہو گئی ہے، تو یہ گورنمنٹ ڈیزالو کی جاتی ہے اور الیکشن کی طرف یہ معاملات کو دوبارہ لے کے جایا جاتا ہے۔ نواز شریف صاحب اس کو کہتے ہیں، اس آرڈر کو چیلنج کرتے ہیں، معاملہ سپریم کورٹ کے سامنے جاتا ہے، تو سپریم کورٹ الٹیمیٹلی جا کے ڈیٹیل ججمنٹ 26 مئی 1993 کو اس ریزولوشن کے آرڈر کو سیٹ اسائڈ کرتے ہوئے یہ کہتی ہے کہ 58(2)B کی جو ریکوائرمنٹس تھیں وہ فلفل نہیں ہوتی تھی، اور اس لیے پریزیڈنٹ صاحب اس کو ڈیزالو نہیں کر سکتے تھے نیشنل اسمبلی کو، اور یہ جو ریزولوشن تھی یہ مکمل طور کے اوپر غلط تھی، اور سارے کے سارے اس کو سیٹ اسائڈ کر کے پرائم منسٹر واز افیکٹولی ریسٹورڈ۔ امپورٹنٹ چیز اس میں نوٹ کرنے والی یہ ہے کہ اس کے اندر ایک جج صاحب 12 ایک سائڈ پر ہوتے ہیں اور ایک جج صاحب ڈسینٹ کرتے ہیں، محمود قاضی صاحب ہولڈ کرتے ہیں کہ یہ بالکل درست ڈیزالو کی گئی ہے، اور ہی ووٹڈ ٹو اپ ہولڈ دا ریزولوشن، لیکن میجورٹی گوز اہیڈ اینڈ سیٹس اٹ اسائڈ، اور اس کے بعد بھی پھر بھی لڑائی مار کٹائی پھر بھی ختم نہیں ہوتی اور معاملات وغیرہ آگے چلتے رہتے ہیں، لیکن امپورٹنٹ چیز آپ کے لیے نوٹ کرنے والی یہ ہے کہ اسے سپریم کورٹ سیٹ اسائڈ کر دیتی ہے۔ ایک سیکنڈ، میں نے نام غلط، سپریم کورٹ کے اندر جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کی ڈسینٹ آتی ہے اکیلی، وہ ذرا لکھ لیجئے، میں نے غلط آپ کو پہلے لکھوایا، ہاں نہیں، جسٹس سجاد علی شاہ صاحب۔ ایک چیز پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہوں گا، اس کے اوپر ریسنٹلی کل میرے خیال میں قانون دانوں والوں نے بھی اپلوڈ کیا ہے، اور سجاد علی شاہ صاحب کی تصویر بھی آپ نے ویڈیو میں اپلوڈ کی ہے، وہ آج کل جو سجاد علی شاہ صاحب ہیں ان کی تصویر اپلوڈ کر دی ہے۔ یہ سجاد علی شاہ صاحب پرانے چیف جسٹس پاکستان تھے، ججز کیس میں بھی جنہوں نے کیا تھا، نام ایک ہی ہے، تصویر غلط ہے، ٹھیک کر لیجیے گا کر کے، بٹ ملٹیپل چوائس کویسچن کے اندر تصویر تو نہیں آنی، ہو سکتا ہے ویسے کہ یہ انہوں نے ڈیزالو کیا تھا یا انہوں نے کیا تھا، بٹ ابھی ہائیلی ان لائکلی۔ اگلا کویشچن، اگلا کیس ہے جی الجہاد ٹرسٹ ورسز فیڈریشن آف پاکستان، PLD 96 سپریم کورٹ 3-4۔ سر پانی کے لیے کہہ دیں، پانی کے لیے پلیز اگر پیچھے کہہ دیجیے۔ دس از نون ایز دا ججز کیس۔ سپریم کورٹ کے اندر معاملات تبھی آتے ہیں جب معاملات خراب ہوتے ہیں۔ اس کیس کے اندر کیا ہوا کہ کوئی بتا سکتا ہے اس ٹائم کے اوپر کس کی گورنمنٹ تھی؟ محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی ججمنٹ تھی، اور آئی بلیو شاید سیکنڈ والی ان کی گورنمنٹ تھی، پہلے بھی ایک سیکنڈ گورنمنٹ تھی۔ تو اس دفعہ وہ جب آئیں تو ان کا ذہن تھا کہ اس دفعہ میں نے صفائی وغیرہ کرنی ہے، اور جو میرے ساتھ لوگ وغیرہ نہیں ہوں گے ان کے اگینسٹ ہم پروسیڈ کریں گے۔ تو انہوں نے جا کے، اگر آپ حامد خان صاحب کی کتاب پڑھیں، ان کے صفحے بھی ہم نے یہاں پہ ایڈ کر دیے ہیں، وہ خان صاحب نے کے الفاظ استعمال کردہ یہ ہیں
PPP's रफ हैंडलिंग ऑफ द सुपीरियर कोर्ट्स। उन्होंने क्या किया, उन्होंने आके ये कहा कि लाहौर हाई कोर्ट के जो चीफ जस्टिस थे और आई बिलीव सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो थे, उनको उन्होंने कहा जी थैंक यू वेरी मच, आपको हम भेजते हैं फेडरल शरीयत कोर्ट। जस्टिस महबूब साहब यहाँ पे लाहौर में थे, उन्होंने तो चूज़ किया कि वो नहीं करते, वो कहते हैं कि ये बेहतर है मैं रिज़ाइन करके ही चला जाऊँ। सिंध हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो थे वो फेडरल शरीयत कोर्ट उन्होंने ज्वाइन कर ली, और यहाँ के चीफ जस्टिस नीचे से अपॉइंट करने की जगह उन्होंने ये किया कि सुप्रीम कोर्ट से जजेस को एक्टिंग चीफ जस्टिस बनाकर यहाँ पे नीचे ले आए, लाहौर में भी और सिंध के अंदर भी, और उनके थ्रू मुख्तलिफ जजेस को किसी को इधर ट्रांसफ़र कर दिया। अब सवाल ये आया सुप्रीम कोर्ट के सामने, और फिर मोहतरमा ने मुख्तलिफ जज साहिबान को भी अपॉइंट किया हुआ था, और वहाँ पे भी जाके उन्होंने अपने भी जिनको कहते हैं पार्टी पॉलिटिकल, यहाँ पे एक वर्ड यूज़ किया हुआ, पार्टी के लोगों को जजेस अपॉइंट किया, तो उनकी उनकी अपॉइंटमेंट भी और उनकी कॉन्फर्मेशन भी चैलेंज हुई। उस टाइम के ऊपर इब्तदा के अंदर तो शहजाद अली शाह साहब के साथ अच्छे ताल्लुकात है, लेकिन जजेस केस के अंदर वो मामलात कोर्ट के सामने आए कि क्या प्राइम मिनिस्टर की बात मानी जाएगी, कि चीफ जस्टिस साहब की बात मानी जाएगी, प्रोविंशियल चीफ जस्टिस और पाकिस्तान चीफ जस्टिस की फॉर कॉन्फर्मेशन ऑफ जजेस और उनकी अपॉइंटमेंट के लिए हुज एडवाइस इज गोइंग टू हैव प्राइमेसी। जजेस केस के अंदर ये होल्ड किया गया कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है इन कंसल्टेशन विद द चीफ जस्टिस, उसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आपने उनसे सिर्फ पूछ लिया, बल्कि होल्ड ये किया गया कि चूंकि ये जज साहिबान ज़्यादा बेहतर जानते हैं मामले को और सिस्टम को सारे का सारा, और अपने जज साहिबान को बेहतर जानते हैं, इनकी एडवाइस को प्राइमेसी दी जाएगी चीफ जस्टिस पाकिस्तान, और अगर फॉर एग्जांपल हाई कोर्ट के लिए हो रहा है फिर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस भी साथ, उनको प्राइमेसी दी जाएगी। और अगर किसी वजह से डिसेंट करना है तो प्राइम मिनिस्टर को रीजन लिख के इन राइटिंग स्ट्रॉन्ग रीजन दे के ना करनी पड़ेगी, यानी कि अव्वलीन तरजीह। और जजेस केस को यही है कि इसके अंदर प्रिंसिपल एक तरीके से ये आ गया कि जजेस को अब से जजेस अपॉइंट करेंगे। आगे जाके कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में भी या जुडिशल कमीशन और पार्लियामेंट्री कमीशन में भी आप ये देखेंगे उसको एक तरीके से और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर दिया गया इसी मैकेनिज्म को। सो सेपरेशन ऑफ पावर्स और सेपरेशन ऑफ जुडिशरी का प्रिंसिपल यहाँ पे बेसिकली सेटल हुआ, और ये है, इसकी साइटेशन है PLD 1996 सुप्रीम कोर्ट 324। इसमें जस्टिस सज्जाद अली शाह साहब की जजमेंट है मेन, और इसके लिए ये सारे के सारे जो नोट्स वगैरह हैं ये मैं आपको स्लाइड्स के ऊपर दे दूंगा। हामिद खान साहब की किताब के अंदर 5 सफ़े ही हैं इसके ऊपर, वो अगर आप पढ़ लें, 4, 3, 2, 5 5 सफ़े इसके अंदर सारे के सारे आपको हाईलाइट करके दे दूंगा, यू विल फाइंड देम टू बी क्वाइट यूजफुल। जी सर। सर शुक्रिया, थैंक यू। आगे आगे अल जहाद ट्रस्ट में इसके अंदर एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है, आपने नोट्स के अंदर अपने ये भी नोट करना है, और स्लाइड्स भी मैं करूँगा। जजेस के नाम याद रखिएगा, मेन जज कौन है, और अगर किसी ने डिसेंट किया तो मल्टीपल चॉइस में उससे पूछा जा सकता है। दूसरा, इसके अंदर क्वेश्चंस क्या इन्वॉल्व थी, अपॉइंटमेंट ऑफ एक्टिंग चीफ जस्टिस सिंध हाई कोर्ट और को फेडरल शरीयत कोर्ट में भेजना, और कॉन्फर्मेशन ऑफ 6 जजेस वगैरह जो मुख्तलिफ थी उनके क्वेश्चंस वगैरह थे। और इम्पॉर्टेंट प्रिंसिपल यहाँ पे ये सेटल हुआ कि आफ्टर कंसल्टेशन विद द चीफ जस्टिस के का क्या मतलब है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिखा हुआ फॉर अपॉइंटमेंट ऑफ जजेस। ये हुआ सर। इसके बाद अगला केस जो कि इम्पोर्टेंट है, कोई दोस्त बता सकता है इसके बाद क्या हुआ, बेनजीर भुट्टो साहिबा की गवर्नमेंट के बाद क्या हुआ था? वो यही है, बात तो नहीं करनी चाहिए, बट वहाँ यही पंजाबी प्राइम मिनिस्टर और नॉन पंजाबी प्राइम मिनिस्टर का गिला वगैरह यहाँ से केसेस के अंदर ही वो कभी 58(2) भी सही था, कभी नहीं था। वो शायद इसी वजह से वो जो जहाँ पे अप होल्ड किया गया वो आपके सिलेबस में नहीं डाला गया। जहाँ पे डेमोक्रेसी को जहाँ पे अप होल्ड किया गया, हमने कोशिश की है कि अच्छे अच्छे मुकदमे आपके लिए पुट फॉरवर्ड वगैरह करें। यार वो लंबा बड़ा है।
آپ کہہ سکتے ہیں وغیرہ، بٹ اس کے لحاظ سے ہم ہماری جو نئی امنگ وغیرہ ہے کانسٹیٹیوشنلزم کی، وہ وہاں سے ہی پرنسپلی اسٹیبلش ہوتی ہے سندھ ہائی کورٹ بار کے کیس وغیرہ سے. بٹ آگے اگر آپ دیکھ لیں تو اگلا جو امپورٹنٹ کیس تھا وہ پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جو کالا دھبا ہی آپ کہہ سکتے ہیں انفارچونیٹلی، اس سید ظفر علی شاہ ورسز جنرل پرویز مشرف. اس کیس کے اندر فل کورٹ تھا سپریم کورٹ کا، ان ساروں نے بیٹھ کے 1999 کے اندر پرویز مشرف صاحب نے کب ٹیک اوور کیا؟ 12 اکتوبر 1999 کو. اور 13 اکتوبر کو ایک انہوں نے ایڈریس کیا اور ایمرجنسی پروکلیم کی. 14 اگست کو کس کو فارغ کروایا گیا؟ نواز شریف کی گورنمنٹ تھی اور طیارہ سازش مقدمہ چلا، ہائی جیکنگ کا مقدمہ چلا. اور سوال یہ آیا کہ مشرف صاحب کا یہ بھی پوچھا جا سکتا ہے، مشرف صاحب پریزیڈنٹ آف پاکستان بنے، چیف ایگزیکٹو کا ایک عہدہ کنسیو کیا گیا اور ان کو کہا جی وہ چیف ایگزیکٹو آف پاکستان. بعد میں صدر بن گئے جب تارڑ صاحب وہاں سے ریزائن کیا، اور اس کے بعد ان کے عہدے کو لے کے اور اس کو بھی پھر ریفرینڈم کروایا اور وہ ساری کی ساری چیزیں وہ علیحدہ ایشوز ہیں. مگر یہاں پہ بیسکلی اس ججمنٹ کے اندر یہ ہولڈ کیا گیا کہ چیف ایگزیکٹو کا آفس اور کرنا بالکل درست تھا، گورنمنٹ کو ختم کرنا بالکل درست تھا، بیکاز ایسے سرکمسٹانسز ایگزسٹ کرتے تھے. کیا سرکمسٹانسز ایگزسٹ کرتے تھے، کوئی دوست بتا سکتا ہے کیا ہوا کیا تھا، کیوں انہوں نے ٹیک اوور کیا تھا؟ کارگل ایشو تو نہیں، خیر اتنا ڈائریکٹلی ریزن جو ججمنٹ کے اندر لکھا گیا تھا اس کے اندر تو یہ لکھا گیا تھا کہ چیف آف آرمی سٹاف کو ہٹا دیا گیا تھا جبکہ وہ ہوا کے اندر موجود تھے، پاکستان میں پاکستان آ رہے تھے، اور ان کو ہٹا کر پرائم منسٹر نے کسی اور کو اپوائنٹ کر دیا تھا جو کہ ان کانسٹیٹیوشنل لیگل ایکٹ تھا. اور اس لیے اس کے جواب کے اندر آرمڈ فورسز نے ریاکٹ کیا اور سسٹم کو جا کے یہاں پہ ٹیک اپ وغیرہ کر لیا، اور اس لیے وہاں پہ ہولڈ کیا گیا کہ جی اور اس کے تحت کانسٹیٹیوشن کے چند حصوں کو ابینس میں رکھا گیا. اور انہوں نے کہا کہ اسمبلی سسپینڈ کر دی گئی تھی، اور پھر اکاؤنٹیبلٹی کے نام کے اوپر آپ آگے جا کے آپ دیکھیں گے اسفندیار ولی والا کیس تھا، اکاؤنٹیبلٹی شروع کر دی گئی اور ساتھ الیکشن وغیرہ کرنے کی ڈائریکشن کورٹ نے اس کے اندر کیس میں دی. ظفر علی شاہ کی پٹیشن اور ساری کی ساری ڈسمس ہوئی. ویلیڈیشن یہاں پہ الاؤ ہوئی کس پرنسپل کے اوپر، جو کہ پرنسپل بار بار ہمیں تنگ کرتا رہا، لا آف نیسیسٹی کے اوپر. اس کے اوپر ایک لیگل میکسم ہے لیٹن کا، سلوس پاپولی سپریما لیکس، یعنی عوام کے لیے جو چیز اچھی ہے وہ سب سے بڑا قانون ہے. تو اب عوام کے لیے کیا چیز اچھی ہے اور وہ ہے نہیں ہے وغیرہ، اگر آپ کی ریولوشن سکسیڈ ہو جاتی تو کہیں گے عوام کے لیے یہ چیز اچھی تھی. ایک طریقے سے آپ نے 200 کو سیٹ اسائڈ تو کر لیا، مگر جب تک آپ نیسیسٹی کو آپ یہ کہتے رہے کہ پرنسپل آف نیسیسٹی چلتا رہے گا تو وہاں پہ جا کے پھر آپ کو پرابلم آتی ہے. تو انہوں نے کہا کہ مانا کہ یہ جو پرویز مشرف صاحب کا جو سٹیپ تھا ایکسٹرا کانسٹیٹیوشنل ہے، ان کانسٹیٹیوشنل نہیں، کانسٹیٹیوشن سے باہر ہے، مگر اس کو ویلیڈیٹ کیا جاتا ہے کیونکہ چیف آف آرمی سٹاف کو غلط ہٹایا گیا تھا. اور انہوں نے کہا کہ جی سپریم کورٹ نے ہولڈ کیا کہ 73 کی کانسٹیٹیوشن ابھی بھی ایگزسٹ کنٹینیو کرتی ہے، اور اس کے چند حصے ان ابینس ہیں، مگر کورٹ کے پاس جوڈیشل ریویو کی اور اپنی پاورز انہوں نے کہا ابھی بھی کنٹینیو کرتی ہیں. اور اکاؤنٹیبلٹی ہوگی مگر ججز اور جرنیلوں کی نہیں ہوگی. ججز کے لیے آرٹیکل انہوں نے کہا 209 موجود ہے، فوجیوں کا اپنا میکنزم موجود ہے، سیاست دانوں اور پبلک ایٹ لارج کے لیے انہوں نے. پھر آپ آگے جا کے دیکھتے ہیں اسفندیار ولی والا کیس آتا ہے. سو انہوں نے کورٹ نے اور ساتھ یہ کہا کہ الیکشن 3 سال کے بعد ہوں گے. اچھا ایک چیز میں آپ کو بتانا بھول گیا اور امپورٹنٹ ہے، نصرت بھٹو والے کیس کے اندر نہیں، میں نے آپ کو ذکر ویسے کیا ہے، اس پہ ملٹیپل چوائس کویشچن بھی آ سکتا ہے. کانسٹیٹیوشن امینڈ کرنے کی پاور دی گئی، ابھی بھی دی گئی تھی کہ نہیں اس میں، اور اس میں نصرت بھٹو کے اندر، نصرت بھٹو کے کیس کے اندر آئی پوائنٹڈ آؤٹ کہ کانسٹیٹیوشن امینڈ کرنے کی پاور دی گئی تھی. اس کا آئی ڈونٹ وانٹ ٹو مس گائیڈ یو، بٹ ٹو مائی ریکلیکشن اس کے اندر بھی الاؤ کی گئی تھی، بٹ یہ چیک کر کے آئی ول ایڈ لیٹر ایز ویل، آپ کو کر دوں گا کہ اس میں ہے کہ نہیں، بٹ ایز پر مائی ریکلیکشن کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کی بھی مشرف صاحب کو پاور دے دی گئی تھی اس کے اندر.
जजमेंट में, बट प्लीज डोंट कोट मी ऑन दिस बिकॉज ये आई एम नॉट सर्टन, यहाँ पे मेरे नोट्स में नहीं लिखा हुआ, देख लूंगा। आखिरी केस जो कोर्ट के सामने आया, 7 तो हो चुके हैं, 8वां केस है खान असफंदियार वली वर्सेस फेडरेशन ऑफ पाकिस्तान PLD 2001 सुप्रीम कोर्ट 601। दिस इज नोन एज द वायरीज ऑफ नैब ऑर्डिनेंस केस। नैब का एक सख्त कानून लागू किया गया इनके ऊपर, तमाम पाकिस्तान के अंदर, जिसके ज़रिए सियासतदानों को और मुख्तलिफ लोगों को उस टाइम के ऊपर बेशुमार दहशत इसकी भी थी। विलफुल डिफ़ॉल्ट का भी क्लॉज डाल दिया गया, अगर आपने लोन डिफ़ॉल्ट भी किया हो तो आपको नैब करके पकड़ लिया जाता था, और बेशुमार चीज़ें वगैरह करके इसके ऊपर नैब ऑर्डिनेंस आ गया, जिसमें 90 दिन के लिए बंदों को पकड़ के रिमांड के ऊपर ले जा सकता था। प्ली बार्गेन की पोजीशन यहाँ पे दी हुई थी, वॉलंटरी रिटर्न की यहाँ पे पोजीशन डाली गई थी। सवाल सिर्फ ये आया, और एक स्पेशल कोड भी सेटअप कर दिया गया था, बेल की प्रोविजन अवेलेबल नहीं थी। तो ये सारे के सारे सवालात कोर्ट के सामने आए, तो कोर्ट ने ये होल्ड किया कि असफंदियार वली के केस के अंदर के ये कॉन्स्टिट्यूशन कानून के मुताबिक कानून बनाया गया है, और इसके तहत ये पैरेलल लीगल सिस्टम नहीं है। अपीलें वगैरह ऊपर आके रेट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर अगर बेल नहीं दी जा रही तो रेट के अंदर, हाई कोर्ट के अंदर देखी जाएंगी इसके तहत। और चंद अमेंडमेंट्स यहाँ पे रेकमेंड की कि को आउस्टर क्लॉज जो है आर्टिकल 199 रिट की जुरिस्डिक्शन को एक्सक्लूड नहीं करता। इसमें लिखा हुआ था पहले कि कोई कोर्ट इंटरफेयर नहीं करेगा, कोर्ट ने इस जजमेंट में कहा नहीं, हम फिर भी देख सकते हैं। नैब चेयरमैन की अपॉइंटमेंट चीफ जस्टिस की कंसल्टेशन के साथ होगी। अब क्या है, अब कौन करता है, किसकी कंसल्टेशन होती है, किसके साथ करता है? लीडर ऑफ द अपोजिशन। आपने अखबारों में भी पढ़ा होगा कि वो कह रहे हैं कि शहबाज शरीफ साहब के का कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है कि वो केसेस फेस कर रहे हैं, तो हम तो उनसे पूछेंगे नहीं, जबकि कानूनी रिक्वायरमेंट असफंदियार वली के केस के बाद और उसके बाद इंट्रोड्यूस ये कर दी गई है कि लीडर ऑफ द अपोजिशन से पूछा जाएगा। इसमें कानून में ये होल्ड किया कि फेडरल गवर्नमेंट वाज कॉम्पिटेंट टू इनैक्ट दिस लॉ। दूसरा के डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेस अपॉइंट होंगे चीफ जस्टिस ऑफ द हाई कोर्ट से पूछने के बाद, अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स के अंदर, यानी जुडिशियल सिस्टम के अंदर ले आए। एग्जीक्यूटिव बंदे यहाँ पे नहीं बैठ सकते। विलफुल डिफॉल्ट के बारे में ये होल्ड किया कि आइंदा से अगर कोई विलफुल डिफॉल्ट करता है, रेट्रोस्पेक्टिव पुराने वालों के ऊपर लागू नहीं होगा, मगर अगर कोई विलफुल डिफॉल्ट में अब है या अपने पैसे नहीं देता तो तब उसके ऊपर लागू होगा। और ये वाले नुक्ते उन्होंने लेके बेल की पावर वगैरह चेयरमैन नैब से वापस ले ली गई, उन्होंने कहा कोर्ट्स करेंगे, अलाउ करेंगे। अपील के जो फ्रीजिंग ऑफ एसेट्स के अगेंस्ट राइट्स वगैरह दिए गए थे, उनको अपील का हक ही नहीं मौजूद था, वो अनकॉन्स्टिट्यूशनल डिक्लेयर किया। और इसके अंदर ये लिखा हुआ था, जिसको कोर्ट ने थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है, इसमें ये लिखा हुआ था कि आप किसी बंदे को कहेंगे कि भाई तू बता के तू करप्ट नहीं है, उसके ऊपर ओनस डाल दिया गया था। पहले दूसरे कवानीन के अंदर ये था, उसको अप होल्ड किया गया और कहा गया कि प्रिंसिपल्स ऑफ गुड गवर्नेंस के तहत अगर किसी बंदे के पास अरबों रुपए हैं तो गवर्नमेंट का काम नहीं है कि ये शो करेगा जी इसने करप्शन से हासिल किए हैं, उसको दिखाना पड़ेगा एसेट्स विदाउट मीन कि उसके पास अरबों रुपए कहाँ से आए। और इस तरीके से ये चीज़ें उन्होंने आप की 90 दिन के रिमांड को उन्होंने थोड़ा सा नरम कर दिया और कहा कि हर 15 दिन के बाद उस बंदे की हाजिरी होगी कोर्ट के सामने, और कोर्ट अगर रिमांड अलाउ करना चाहे तो वो करेगा, बट 90 दिन से आगे नहीं होंगे। ये केस था जी असफंदियार वली का, और इसके अंदर पिटिशंस एक्सेप्ट हुई, और इसके अंदर साथ ये होल्ड कर दिया गया कि अमेंडमेंट्स कानून के अंदर की जाएं, और इसको थोड़ा सा जैसे कोर्ट की डायरेक्शन थी उसके मुताबिक। 2-3 चीज़ें आपको बस एंड में और बतानी चाहूँगा। एक चीज़ तो ये बताना चाहूँगा कि ग्लोबल इंस्टीट्यूट ऑफ लॉ की वेबसाइट अच्छी है, उनके ऑडियो लेक्चर्स जाके चेक कीजिए। अगर आपके पास टाइम कम है तो ज़रूर जाके चेक कीजिए। हर टॉपिक के ऊपर उन्होंने कवर किया हुआ, और उन्होंने अलग-अलग PDFs भी बना दी, और एक बहुत अच्छी बुकलेट भी अवेलेबल है, लीजिए छापिए वगैरह, वेरी यूजफुल। अगर मल्टीपल चॉइस के क्वेश्चंस ट्राई करने हैं तो एक तो सर उमर की किताब अच्छी है, मोटी है,
اتنی ریڈیلی اویلیبل نہیں ہے، لیکن اگر آپ ان کو کانٹیکٹ کریں تو آپ کو مل جائے گا یہاں پہ فیس بک کے اوپر. اور دوسری کوثر بردرز کی چھوٹے سائز کے اندر ہے، اگر ملٹیپل چوائس کویشچنز ہی ہیں، زیادہ ریسرچ اس کے اندر نہیں ہے، مگر اٹس یوزفل اگر آپ کریں. اور ایک چیز امپورٹنٹ آپ کو یہ بتا دوں، ٹائم یور سیلف، اپنے آپ کو ٹائم وغیرہ کر کے اس کے اندر کریں، بیکاز آپ اگر امتحان کے اندر تیاری کے بغیر یا ٹائمنگ کے بغیر چلے گئے اور آپ نے یہ سارے کے سارے 100 کویشچنس کے جواب دینے ٹائم کے اندر نہیں ختم کر سکے تو آپ کو مسئلہ پڑے گا. سو اٹس بیٹر کہ آپ ان ایگزامس کو استعمال کریں اپنی نالج کو چیک کرنے کے لیے، اور اس کے مطابق دیکھ لیجئے سارے مٹیریلز آن لائن اویلیبل ہیں. ایک تو لیگل ایجوکیشن کمیٹی کا پیج چیک کیجئے گا، وہاں پہ لیکچرز، اور یہ آج کا لیکچر بھی اپلوڈ کر دیا جائے گا. اور آئندہ 3 لیکچرز اور ہو رہے ہیں. اگلا لیکچر از سر عمر کا قانون شہادت کے اوپر. ایک لیکچر میں وہ تمام کا تمام آپ کو قانون شہادت کا اوور ویو دیں گے. اس کے بعد اسلامک جورسپروڈنس کے اوپر، جو کہ عمران احسن نیازی کی کتاب بھی کی گئی اور چونکہ تبدیل کر دیا گیا سلیبس، تو اس کے اندر لیکچر دیں گے ہمارے دوست عظیم فاروقی صاحب یہاں پہ ہی. ہوپ فلی بائی دیٹ ٹائم یہ ہمارا پروجیکٹر بھی چل رہا ہوگا. اور آخری لیکچر ہمارا جو ہوگا وہ سیٹرڈے کو ہوگا. سنڈے کو چونکہ امتحان ہے، سیٹرڈے کو ہوگا انٹرنیشنل لا پہ. انٹرنیشنل لا کے اوپر پہلے سلیبس بہت بڑا تھا ہم نے، اور ایک کتاب پوری کی پوری ریکمینڈ کی ہوئی تھی، اب وہ بھی ہم نے ریکویسٹ کر کے اس کو ریڈیوس کروایا ہے اور بہت مینیجبل ہو گیا ہے. یو این چارٹر اور اسٹیچوٹ آف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس، 70 80 سیکشن ہیں، کوئی 100 150 سیکشن ہیں، آپ گھنٹے ڈیڑھ کے اندر پڑھ سکتے ہیں. اس کے لیے بھی ہم نے ریکمینڈ کی ہے. ڈاکٹر مظہر الہی صاحب ہیں، بیرسٹر دوست ہیں ہمارے، وہ یہاں پہ لیکچر دیں گے. تو ہوپ فلی یو ول فائنڈ دیٹ یوزفل ایز ویل. وہ دیکھ لیجیے گا. مختلف یہ سلائڈز آپ کو ابھی ہم اپلوڈ کر دیں گے آن فیس بک. پی ڈی ایف فائل بھی اویلیبل ہو جائے گی آپ کے لیے ڈاؤن لوڈ کے لیے، وہاں سے اتار کے آپ یہ ساری کی ساری چیزیں وہاں پہ ڈیٹیل کے اندر دیکھ سکتے ہیں. اگر ٹائم ہے تو بہترین کتاب حامد خان صاحب کی ہے، اس کو پڑھیے. 20 25 صفحے ہی ہیں، وہ دیکھ لیجئے. اس کے اندر آپ کا 5 نمبر یہاں سے اچھے طریقے سے سیکیور ہو سکتے ہیں. اگر ٹائم نہیں ہے تو یہ مختلف گائیڈز کے اندر اور اس لیکچر کے تحت ہم نے آپ کو بیسکلی تھوڑی بہت چیزیں بتا دی ہیں. ہوپ فلی یو شوڈ ناٹ ہیو اے پرابلم. ونس اگین دوستوں کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ ٹارگیٹ کر کے اپنے نمبر وغیرہ پراپرلی آپ نے دیکھنے. اس کے 5 نمبر ہیں، کانسٹیٹیوشن کے 10 ہیں. حلوہ آپ کے لیے سب سے زیادہ آسان ہوگا، پچھلی دفعہ بھی کہا تھا اور امید ہے اس دفعہ آپ سے سیکشن نمبر یا رول نمبر نہیں پوچھے جائیں گے. آپ کا بار کاؤنسل اینڈ پریکٹیشنرز ایکٹ میں پروفیشنل ایتھکس کا جو کینن ہے وہ اگر آپ پڑھ لیں، وہ زیادہ سے زیادہ 5 صفحے ہیں، 5 صفحے کے 10 نمبر ہیں. وہ اگر آپ پڑھ لیں اور اس کے اندر کے کیا کیا پرنسپلز ہیں، آئی تھنک یو ول فائنڈ اٹ مچ یوزفل. وہاں پہ اچھا سکورنگ ہوگا. سی پی سی، سی آر پی سی، پی پی سی تو موجود ہے ہی، اس کے لیکچرز ہم نے آلریڈی آپ دوستوں کے لیے اپلوڈ کر کے رکھے ہوئے ہیں، وہ دیکھ لیجیے گا. اس میں چند چیزیں تبدیل ہوئی. اور اس دفعہ کی کانسٹیٹیوشن میں ایک چیز بتانا بھول گیا، اس دفعہ کا کانسٹیٹیوشن کے اندر چند آرٹیکلز 212 سے 272 تک تو ختم کر دیے گئے ہیں، مگر اس کی جگہ پریمبل آف دا کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 1 سے لے کے پرنسپلز آف پالیسی بھی ایڈ کر دیے گئے ہیں. فنڈامنٹل رائٹس پہلے تھے ہی ان کے ساتھ، تو وہ آپ دیکھ لیجیے گا. پرنسپلز آف پالیسی بھی دیکھنے والے ہیں، اور شروع کے بھی جو فنڈامنٹل رائٹ سے پہلے 5 آرٹیکلز ہیں وہ بھی آپ نے آپ کے سلیبس کے اندر ایڈ کر دیے گئے. امید ہے پچھلی دفعہ کی طرح اس دفعہ آپ کو پروٹیسٹ نہیں کرنا پڑے گا، اور امید ہے کس کو کہتے ہیں ہائر ایجوکیشن کمیشن کی طرف سے بھی جو پرچہ ہوگا وہ سلیبس کے مطابق ہوگا، اور اس کے اندر ہوگا. پاکستان بار کاؤنسل والے ان کے ساتھ کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں. ہوپ فلی یو ول ناٹ ہیو کمپلینٹس دس ٹائم اراؤنڈ. 50 پاسنگ مارکس ابھی بھی 50 کے اوپر ہیں، 45 کے اوپر نہیں ہے. سو یو ہیو ٹو ایم ہائی. 50 بھی اتنے زیادہ مشکل نہیں ہے. اس کا مطلب ہے دو میں سے ایک سوال آپ غلط کر رہے ہیں. 50 غلط سوال غلط کرنا بہت زیادہ کافی زیادہ چھوٹ ہے. تو امید ہے آپ تمام دوست اس میں بہتر کر سکیں گے. امپورٹنٹ چیز ونس اگین یہ ہے، آپ ایک ویڈیو آپ ضرور چیک کیجئے گا پیچھے پرانا فیس بک کے اوپر، اور یوٹیوب پہ میرا اپنا اویلیبل ہے کہ ایگزام ٹیکنیک کیا ہے، کس طریقے سے آپ نے پرچہ اٹیمپٹ کرنا ہے کہ آپ کے چانسز زیادہ بہتر ہوں. اگر 4 آپشنز ہیں،
दो अगर गलत नज़र आ रही हैं उनको माइनस करें, किस तरीके से आप बेहतर ज़्यादा तरीके से स्कोर कर सकते हैं, तो वो भी एग्जाम टेक्निक के ऊपर भी एक मल्टीपल चॉइस का अच्छा क्वेश्चन। किसी दोस्त के अगर कोई क्वेश्चन हैं तो प्लीज़ पूछिए। दोस्तों में भी मेंशन किया नो, अगर मैंने ये कहा कि पहली दफा हुई है, मैंने कहा पहली दफा जजमेंट का बेसिस बना के किया है। 200 के अंदर प्रिंसिपली ग्रुन नॉर्म कैल्सन की थ्योरी के ऊपर उन्होंने कहा था, वहां पे भी इसका डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी का बीच में जिक्र था। आसमा जलानी के ऊपर सारी का सारा मलबा ही, जोर भी उसी के ऊपर डाल दिया गया, और वो फिर आगे जाके जफर अली शाह के अंदर आपको नजर आता। असेंट पे जी हाँ। हम्म, जी बिल्कुल। असेंट नहीं मिला वो। हम्म, जी दुरुस्त है। मैं आपसे सारी बात अग्री करता हूँ, वहाँ से उसकी रूट्स वगैरह चूंकि हमारे उसके अंदर सिलेबस के अंदर मौजूद नहीं था, इसलिए आई डिड नॉट वांट टू टच इट इतनी ज़्यादा डिटेल के अंदर। यूसुफ पटेल का केस, प्रेसिडेंशियल रेफरेंस का भी जो मामला है, दूसरा अनफॉर्चुनेट चीज़ है, तो क्या फिर यहाँ पे नहीं डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी लग के जो डिसोल्यूशन थी, अगर असेंट नहीं मिली हुई थी और यहाँ पे ज़रूरत थी एक कोर्ट की रिट की पावर, वहां पे तो डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी या इनहेरेंट पावर्स और वो चीजें नजर नहीं आई, मगर जब गुंडों को अंदर बंद करना था तब डॉक्ट्रिन ऑफ नेसेसिटी उनके ऊपर यूसुफ पटेल और इसके अंदर सारों के अंदर लग गया। मगर एज यू कैन सी इन दिस पर्टिकुलर केस, तो इसीलिए इसको कहा जाता है जजमेंट दैट ब्रॉट डिजास्टर करके, इस लिहाज से। सो ये मामलात हैं, और अगर कोई किसी दोस्त का कोई क्वेश्चन वगैरह, जनरल ऑब्जर्वेशन तो उसमें बहुत है, बिकॉज ये काफ़ी पेनफुल किताब है पढ़ने वाली, पाकिस्तान की कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री। जिस तरीके से ये मामलात चलते रहे, आगे पीछे होते रहे, इंडिया का एक्सपीरियंस आपके सामने है, पाकिस्तान का एक्सपीरियंस आपके सामने है, खैर बांग्लादेश का भी आपके सामने है, बिकॉज बांग्लादेश के अंदर भी काफ़ी वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा कत्लो गारत होता रहा, मुजीबुर रहमान की फैमिली, ये सारे का सारा सारी चीज़ें वगैरह। बट अब आप मामला देखें, जब वहाँ पे उनके पास थोड़ी बहुत स्टेबिलिटी आई है, तो इकोनॉमिकली वो कहाँ पे पहुँच पहुँच गए, इंडिया से भी शायद आगे करके। सो थैंक यू आप तमाम दोस्तों का, वो आप यहाँ पे आने का वंस अगेन माजरत, हमने लेट शुरू किया। आहिस्ता आहिस्ता ये जो सेंटर ऑफ एक्सेलेंस हमारा है, इंशाल्लाह एक्सेलेंस की तरफ गामजन होगा। जगह और हमने काफ़ी अच्छी बना ली है, और इसका क्रेडिट वाइस चेयरमैन हमारे पाकिस्तान बार काउंसिल और चेयरमैन एग्जीक्यूटिव तमाम दोस्तों को भी मैं बहुत ज़्यादा क्रेडिट दूंगा कि उन्होंने जितनी स्पीड के साथ और जितनी तेज़ी के साथ ये चीज़ें चालू की हैं, क्रेडिट मस्ट गो टू हिम। पिछली कमेटी ने भी बेशुमार इसके अंदर अपना हिस्सा वगैरह डाला हुआ है। उम्मीद है कि ये वाला करके लॉग ऐड का सिस्टम हम अभी रेगुलर कर देंगे, वीडियोस वगैरह मटेरियल्स इतना अच्छे तरीके से रिकॉर्ड कर लेंगे। अगली स्टेप हमारे लिए और भी ज़्यादा ज़रूरी है, बार वोकेशनल कोर्स 2 महीने का, 2 हफ्ते का, कि वकालत प्रॉपरली करते कैसे हैं। लॉग ऐड तो हम यंगस्टर्स के लिए कर ही रहे हैं कि इम्तहान कैसे पास करते हैं, मगर असल में तो रोजी रोटी का मामला और वकालत प्रॉपरली करते कैसे हैं, उसके लिए ये सारी ट्रायल रन है, और होपफुली वो हम जल्द शुरू करेंगे, और आप तमाम दोस्तों के साथ उसमें मुलाकात रहेगी। बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू।